السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ عید کے پرمسرت موقع پر جناب ہمارے الطاف حیدر رضوی صاحب اور گولڈی صاحب اور اسد رضوی صاحب اور مرتضیٰ صاحب کی کوشش یہ تھی کہ مسجد معتمین سے بھی جو ہے تمام مومنین کو یہ تحفے طوائف جو ہے تقسیم کیے جائیں. اس وقت سے تلنگانہ گورنمنٹ کی جانب سے جماعت کے قائدین جو ہے خاص توجہ دے کر یہ آج افطار کا انتظام بھی کروائے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ محلے کے اور غیر محلے کے بھی لوگ, ایون یہاں حیدرآباد میں انجمن معصومین کا جو سسٹم ہے تو وٹے پلی اور جو ہے فلک نما یاخود پورہ دیگر علاقے جا سے جو ہے خواتین اور مرد حضرات آ کر تحفہ قبول کرے اور دعاؤں سے نوازتے رہے. یہ خاص توجہ ہمارے الطاف رضوی صاحب اور گولڈی صاحب کی تھی. میں حکومت کا بہت ممنون و مشکور ہوں کہ اور بھی تمام ہمارے شیعہ حضرات کے جو مساجد ہے ان تمام کا اگر خیال رکھے تو انشاءاللہ آئندہ سال جو بھی پروگرام بنے گا ہم نمائندگی جو ہے الطاف صاحب کریں گے, اور خاص کر کے یہ علاقے کے میں چونکہ مجلس اتحاد المسلمین کا زیادہ زور ہے, اس وجہ سے ہم الطاف صاحب کو یہ بولے کہ مسجد معصومین اور دیگر مساجد کے لیے اہتمام کرے. آج وہ اہتمام ہوا, الحمدللہ, شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت تلنگانہ کی جانب سے رمضان میں جو پچھلے 3 سال سے اسکیم دی گئی ہے, رمضان کے موقع پر جو تحفے دیے جاتے ہیں جس میں کپڑے ہوتے ہیں پوری ایک فیملی کے لیے اور ساتھ میں دعوت افطار کا اہتمام ہوتا ہے, تو یہ پچھلے الحمدللہ 4 سال سے یہ ہو رہا ہے, اور اس سال خاص طور پہ انجمن معصومین جو کہ یہاں پر کافی لوگ وابستہ ہیں اور انجمن سے نہ صرف اور یہاں پر کافی لوگ اس جگہ سے استفادہ حاصل کرتے ہیں مختلف موقعوں پر, تو اس موقع پر جو ہے رمضان میں چونکہ بانی انجمن معصومین میں صابر علی دوار صاحب کا بھی یہ تھا کہ یہاں سے مومنین تک جو ہے یہ تحفے پہنچے, تو الحمدللہ اس بار یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر خاص طور پر حبیب ملت الحاج اکبر الدین اویسی صاحب جو سپریٹ شیعہ مساجد کے لیے نمائندگی کیے تھے آج سے 3 سال پہلے, پہلے سال شیعہ مساجد کو نہیں دیا گیا تھا, اور اسی وجہ سے خاص طور پہ اکبر الدین اویسی صاحب نے شیعہ مساجد کو ایم ایل اے کوٹا یا کارپوریٹر کوٹا سے ہٹ کے صرف شیعہ مساجد کو الگ سے اس کی ایک لسٹ بنوا کر اس کو منظوری دلوائی تھی. اسی سلسلے میں پروگرام آج اور یہاں پر گورنمنٹ کے آفیشل جس میں خاص طور پہ ہمارے بلپورہ پولیس جس میں سرکل انسپکٹر نائک صاحب بھی ہمارے ساتھ اس پہ پروگرام میں شامل ہیں, یہ ایک اچھے انداز میں ایک اچھے ماحول میں یہاں پر یہ پروگرام عمل میں آیا ہے, اور میں اس موقع پر چینلز کے ذریعے تمام مومنین کو